रोजमा कराची में फाइनेंशियल एडवाइजर की तैनाती के लिए सज्जन यूनियन की कोशिशें रंग ले आईं और सीनियर ब्यूरोक्रेट इम्तियाज अबड़ो को फाइनेंशियल एडवाइजर तैनात कर दिया गया है। सज्जन यूनियन के सदर सैयद जुल्फ़िकार शाह ने अपने वफ्द के हमरा इम्तियाज अबड़ो से उनके दफ्तर में जाकर मुलाकात की, गुलदस्ता, अजरक और सिंधी टोपी का तोहफा पेश किया। फाइनेंशियल एडवाइजर की अदम तैनाती से केएमसी के हाजिर सर्विस और रिटायर मुलाजमीन के वाजबात और बकायाजात, लीफ इनकेशमेंट, फाइनेंशियल असिस्टेंट्स के केसेस इल्तिवा का शिकार हो चुके थे। इम्तियाज अबड़ो की तैनाती से जहाँ हुई है उसका खैर मकदम भी किया गया और कहा कि इल्तिवा माली मसाइल हल करने में मदद मिलेगी। सैयद जुल्फ़िकार शाह ने इस मौके पर जहाँ उनको मुबारकबाद दी और बताया कि हाजिर सर्विस और रिटायर मुलाजमीन परेशानी का शिकार हो चुके थे क्योंकि तकरीबन 1 माह हो चुका था और फाइनेंशियल एडवाइजर की तैनाती नहीं हो रही थी। उन्होंने कहा कि यूनियन से तयशुदा मुआहदे के तहत गुज़िश्ता साल की तरह इस साल भी सीनियरिटी यानी 2016 और 17 के रिटायर और वफात याफ्ता मुलाजमीन की तारीख रिटायरमेंट और तारीख वफात से अदायगियाँ करने की फौरी तौर पर फाइनेंशियल एडवाइजर की तकर्री लाजमी हो गई थी। सज्जन यूनियन की कोशिश थी और यकीनी तौर पर वो कामयाब हुए। उन्होंने कहा कि अब हमें उम्मीद है कि फाइनेंशियल एडवाइजर की तैनाती से मामला दुरुस्त में चलना शुरू हो जाएंगे। अजीज आरिफ, टीवी टुडे, कराची। चेयरमैन गुलशन इकबाल टाउन डॉक्टर फवाद अहमद ने कहा है कि सफाई निस्फ़ ईमान है। इसके तहत आओ मिलकर गुलशन को गुलशन बनाएं। मुहिम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए सफाई और हरियाली मुहिम के दायरेकार को बिलतरतीब टाउन की हर यूनियन काउंसिल तक बढ़ाया जा रहा है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने वाइस चेयरमैन इब्राहिम सिद्दीकी के हमरा यूनियन काउंसिल 3 और 4 में सहबा अख्तर रोड पर बजाते खुद ट्रैक्टर ट्रॉली के जरिए सफाई करके और स्कूल और मदरसे के तालिब इल्मों से पौधा लगाकर मुहिम को आगे बढ़ाते हुए किया। शाबाश। उन्होंने मजीद कहा कि मुहिम के जरिए अब तक गुलशन इकबाल के बेशतर इलाकों में सफाई सुथराई, पार्कों की बहाली, स्ट्रीट लाइट्स की तनसीब और दुरुस्तगी, जरासीम कुश अद्वियात के स्प्रे और दीगर बल्दियाती अमूर सर अंजाम दिए जा चुके हैं। मुहिम को इलाके मकीनों समेत मुख्तलिफ सतह पर जबरदस्त पजीराई हासिल हुई है, जिसका मुंह बोलता सबूत इलाका मकीनों का अस खुद मुहिम में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना है। उन्होंने कहा कि हमारा काम आवाम को बल्दियाती सहूलियात से आरास्ता करना है और इस बात को मलूज़ खातिर रखते हुए आवाम के देरीना मसाइल के हल के लिए दिन रात कोशिशें कर रहे हैं। गो के वसाइल की जरूर कमी है, लेकिन इसके बावजूद पुरअज़म है कि हम गुलशन इकबाल टाउन को दोबारा से गुलशन बनाएंगे। इस मौके पर डिप्टी डायरेक्टर पार्क्स राशिद पय्यास, यूनियन काउंसिल के चेयरमैन 3 माजिद अली खान, काउंसलर मोहम्मद फैसल खान और दीगर इलाकाई मुअज़्ज़िज़ीन भी मौजूद थे, जिनकी मौजूदगी में सफाई मुहिम तेजी से जारी है। जबकि डॉक्टर फवाद अहमद का कहना है कि वो और उनके वाइस चेयरमैन यकीनी तौर पर इस मुहिम को कारआमद बनाने के लिए हरावल दस्ते का खुद किरदार अदा कर रहे हैं, जिससे अफसरान भी अमली तौर पर मैदान अमल में देखे जा सकते हैं। अजीज आरिफ, टीवी टुडे, कराची। चेयरमैन मंगू पीर टाउन हाजी नवाज बरोई ने कहा है कि शहीद बाबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो, जो कि एटम बम के खालिक थे, यकीनी तौर पर वो आज भी हमारी आंखों में और दिलों में मौजूद है और यकीनी तौर पर पीस पार्टी का चेहरा शहीद बाबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जबरदस्त खराज अकीदत आज भी पेश करता चला आ रहा है। इन ख्यालात का इज़हार चेयरमैन मंगो पीर टाउन हाजी नवाज बरोई ने अपने ऑफिस में पीपल्स लेबर पैरो यूनियन की जानिब से शहीद बाबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो की 96वीं सालगिरह का केक कटिंग प्रोग्राम में तबादले ख्याल करते हुए कही। इस मौके पर हाजी नवाज बरोई ने केक कटिंग करके शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जबरदस्त खराज अकीदत पेश किया और हाजी नवाज बरोई के वालिद नेक मोहम्मद बरोई की सेहत और तंदुरुस्ती के लिए भी खुशी तौर पर दुआ की गई और इस मौके पर हाजरीन ने मिलकर दुआ की कि अल्लाह ताला चेयरमैन मंगो पीर टाउन हाजी नवाज बरोई के वालिद नेक मोहम्मद, जो कि शदीद अलील थे लेकिन अस्पताल में ज़ेर इलाज रहने के बाद घर आ चुके थे, लेकिन आजकल उनकी फिर तबीयत थोड़ी सी ख़राब हुई थी, इसलिए उनकी सेहत और तंदुरुस्ती के लिए सब ने मिलकर दुआ की। इस मौके पर सैनिटेशन डिपार्टमेंट के डायरेक्टर लियाकत सूबा और पीपल्स लेबर पैरो यूनियन के मजदूरों ने भरपूर तादाद में शिरकत की। चेयरमैन हाजी नवाज बरोई ने कहा कि शहीद बाबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो और शहीद रानी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने पाकिस्तान को मजबूत किया था। शहीद बाबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो की बदौलत आज पाकिस्तान दुनिया में वाहिद इस्लामी एटमी मुल्क है, जिसकी तरफ कोई मैली आंख उठाकर नहीं देख सकता। ये सिर्फ शहीद बाबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो की काविशों का नतीजा है, जिनकी काविशों से हम आज एटमी मुल्क बने हैं और यही वजह है कि शहीद बाबा जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने मजदूरों, किसानों और मेहनत कशों
پر خاص توجہ دی تھی، اور آج بھی محنت کش، چاہے وہ بلدیاتی اداروں کا ہو یا کسی بھی ادارے کا ہو یا کسان ہو، وہ یقینی طور پر شہید بابا ذوالفقار علی بھٹو کو بھولا نہیں سکتا، کیونکہ محنت کشوں کے وہ بانی تھے، اور انہوں نے تمام مراد محنت کشوں کو دینے کے لیے ایک نئے اور پرعزم طریقے سے باقاعدہ کوششوں کا آغاز کیا تھا، اور یقینی طور پر آج بھی لوگ خوش ہیں۔ عزیز عارف، ٹی وی ٹوڈے، کراچی۔ چیئرمین ماڈل کالونی ٹاؤن ظفر احمد نے کہا ہے کہ لوگوں کو یعنی کہ بلدیاتی سہولتوں کی فراہمی ان کی دہلیز پہ تو پہنچا ہی رہے ہیں، وہیں اپنے ملازمین کے جائز حقوق اور مفادات کا ماڈل کالونی ٹاؤن بھرپور تحفظ کی ہوئی ہے، لیکن ہمارے کچھ افسران تھوڑے سے سست روی کا شکار ہیں، لیکن ہمارا ٹارگٹ ہے کہ ہم ان کو اور موبلائز کر کے یعنی کہ ان کو طاقت بخشیں کہ وہ اپنے ملازمین کے جو ماتحت ملازمین ہیں ان کے حقوق کا وہ بھی تحفظ کریں تاکہ ان کے بھی مفادات پورے ہو سکیں۔ ان خیالات کا اظہار چیئرمین ماڈل کالونی ٹاؤن نے آج افسران سے ایک ملاقات کے دوران کہی۔ اس موقع پر وائس چیئرمین فیصل باسط، جبکہ ڈائریکٹران میں یقینی طور پر واسق ظفر بخاری اور دیگر بھی موجود تھے۔ اس موقع پر چیئرمین ماڈل کالونی ٹاؤن ظفر احمد خان نے بتایا کہ انہوں نے امیر جماعت اسلامی کراچی حافظ نعیم الرحمان کی واضح ہدایتوں کے بعد عزم کیا تھا کہ وہ اپنے ملازمین کو یعنی 1 سے 5 گریڈ والوں کو، جو ہم نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ ان کو ایڈہاک جو کہ ماضی میں لوگ کھا کے بھاگ گئے تھے، یعنی کہ آپ کو پتہ ہے کون بھاگ گیا تھا، سابق چورمین شہنشاہ ناصور ملیر بلدیہ کورنگی، لا حول ولا قوت الا باللہ، وہ لے کے فرار ہو گیا تھا، لیکن بہرحال اب جماعت اسلامی کے ناظمین ہیں اور یہ اپنے افسران و ملازمین کے جائز حقوق اور مفادات کا تحفظ کا عزم کر کے آئے ہیں۔ خدمت نعرہ ہے تو خدمت میں لوگوں کے ساتھ ساتھ افسران و ملازمین بھی شامل ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ 1 سے 5 گریڈ کے ڈاک کے جو بھی فائلیں ہیں وہ فوری طور پر لے کے آئی جائے، لیکن ابھی تک افسران سست روی کا شکار ہیں، یعنی ڈپارٹمنٹ کی طرف سے کمزوری دکھائی جا رہی ہے۔ اگر یہ دکھا دی جائے تو یقینی طور پر 1 سے 5 والوں کے ایڈہاک کے جو بقائے جات ہیں وہ ان کو مل جائیں گے، جس سے ان میں کچھ خوشحالی آ جائے گی۔ آگے رمضان المبارک بھی آ رہا ہے، بلکہ ہم تو چیئرمین کو کہیں گے فائلیں بنا کے رکھو بھائی، رمضان میں دینا، تاکہ یہ رمضان بھی پکوڑے سموسے اور کیلے بھی خرید لیں گے، پھل بھی کھا لیں گے اور عید کی تیاری بھی کر لیں گے۔ ابھی پیسے بچا کے رکھنا، کچھ پیسے ان کو یکم رمضان کو، ورنہ 20 رمضان کو عید کی تحفہ بھی دے دینا، ورنہ ابھی دو گے یہ سب کھا جائیں گے، کوئی بات نہیں۔ جبکہ ریٹائر ملازمین کے ماڈل کالونی ٹاؤن میں 1 روپے کے بھی بقائے جات نہیں ہے، 1 روپے کے بھی۔ جو افسر یا ملازم آج ریٹائر ہوگا تو اگلی پہلی کو جو تنخواہ ہوگی اس کے ساتھ اس کی فائل مکمل کر کے لیف انکیشمنٹ جس کا جو بنتا ہوگا بقائے جات وہ دے دیے جائیں گے۔ ماڈل کالونی ٹاؤن جی اس وقت نارتھ آباد ٹاؤن جو کہ ماڈل ٹاؤن ہے اس کے بعد دوسرے نمبر پر ہے، جس نے 1,52,00,000 کے قریب ادائیگی کر دی ہے ریٹائر ملازمین کی، 1,52,00,000۔ گھروں میں فائل لے کے لوگ ملازمین بیٹھے تو ان کو بھی کہا گیا اپنی فائل لاؤ اور اپنا پیسہ جو تمہارا پیسہ ہے وہ لے کے جاؤ، ہم دینے کو تیار ہے۔ لیکن حیران کن طور پر ماڈل کالونی ٹاؤن میں ملازمین اپنا پیسہ لینے کو تیار نہیں ہے، یہ انتہائی حیران کن خبر ہے۔ لیکن بہرحال ظفر احمد خان کیا بتا رہے ہیں، سنیے ذرا انہیں کی زبان۔ دیکھیں، ہم نے لائبلٹی 1,30,00,000 کی تو وہ دی تھی جو اسی دن حافظ صاحب نے چیک اپنے ہاتھ سے ڈسٹریبیوٹ کیے تھے۔ اس کے علاوہ کچھ لوگوں کو ہم اس سے پہلے بھی دے چکے تھے اور اس کے بعد بھی دیے۔ اس وقت ہم تقریباً کوئی 1.5 کروڑ کے قریب ہم دے چکے ہیں۔ اور جہاں تک آپ نے ڈاک کی بات کی تو حافظ صاحب نے اس وقت میری ڈیوٹی لگائی تھی کہ آپ کم سے کم 1 سے 5 گریڈ والوں کا ڈاک کوشش کریں کہ اسی جنوری میں نکالیں۔ ہم نے اس کے اگینسٹ سرکولر نکال دیا ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ سے، تمام جن لوگوں کے بیلنسنگ ہے ڈاک کے، کیونکہ جو ہماری معلومات یہ تھی کہ کچھ لوگوں کو پہلے ڈاک مل بھی گیا تھا، تو وہ ہمیں ابھی تک، ہمیں یہ سمجھ لیں کہ آئی ٹی ابھی تک پرووائڈ کر کے نہیں دے رہا آڈٹ لسٹ، تو ہم اپنے طور پر ہم نے اپنے ڈپارٹمنٹ کے تھرو اسکروٹنی کر بھی رہے ہیں اور ان لوگوں کے نام فائنلائز ہو رہے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ ضرور ہم کوشش کریں گے کہ اسی مہینے کے اینڈ تک ان کو جو ان کا ڈاک ہے وہ ریلیف وہ دے دیں۔ ماڈل کالونی ٹاؤن بھی ماڈل کالونی ٹاؤن کی طرح ماڈل ٹاؤن کی طرف تیزی سے گامزن ہے اور یقینی طور پر جو اپنے افسران و ملازمین کے جائز حقوق مفادات کا تحفظ کرے وہ اپنے لوگوں کا بھی تحفظ کرنا سمجھتا ہے اور کر بھی رہا ہے۔ عزیز عارف، ٹی وی ٹوڈے، کراچی۔ چیئرمین مومن آباد ٹاؤن ملک عارف ایوان نے کہا ہے کہ مومن آباد ٹاؤن کی حدود میں سیوریج کے نظام اور صفائی ستھرائی کے عمل کو مزید بہتر بنانے کے لیے اراکین کونسل کی مشاورت سے بھرپور اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن کی کارکردگی غیر تسلی بخش ہونے کی وجہ سے صورتحال دن بدن مزید خراب ہوتی جا رہی ہے، جس کے باعث نہ صرف عوامی شکایت میں اضافہ بڑھتا جا رہا ہے، ندی نالوں سیوریج لائنوں میں مین ہول کی صفائی نہ ہونے سے یہاں کچرے کی موجودگی سے وہاں وبائی امراض پھیلنے کا بھی خطرہ ہے۔ ان خیالات کا اظہار چیئرمین مومن آباد ٹاؤن ملک عارف ایوان نے وائس چیئرمین مومن آباد ٹاؤن
عبداللہ بلوچ میونسپل کمشنر سید حسین علی شاہ کے ہمراہ یونین کونسلوں میں جا کے دورے کیے اور محکمہ سینیٹیشن کو سامان کی تقسیم کے دوران بھی کیا، اور محکمہ سینیٹیشن کو تقسیم جہاں سامان کیا گیا ہے وہیں ان سے کہا ہے کہ کوشش کی جائے کہ لوگوں کو سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے جو ہم نے آپ کو مراحت دی ہے، سامان دے رہے ہیں، اس سے لوگوں کو فائدہ ہو۔ اس موقع پر انہوں نے افسران کو مزید ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ مومن آباد ٹاؤن کی عوام کو سہولیات کی فراہمی کے کاموں میں کسی بھی قسم کی غفلت اور کوتاہی ہرگز نہ برداشت کی جائے گی۔ تمام افسران و عملہ پوری جدوجہد کے ساتھ کاموں میں بہتری پیدا کرنے کے لیے اقدامات کو یقینی بنائے۔ اس موقع پر ٹاؤن وائس چیئرمین نے اور میونسپل کمشنر کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ اراکین کونسل کی مشاورت سے اس عمل کو یقینی بنایا گیا۔ میونسپل کمشنر مومن آباد ٹاؤن زین علی شاہ نے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ ٹاؤن انتظامیہ کو مالی مشکلات کا سامنا ہے، جس کے لیے حکام سے بات چیت بھی کی جا رہی ہے، لیکن ٹاؤن انتظامیہ ٹاؤن چیئرمین ملک عارف ایوان کی واضح ہدایتوں کے بعد پارکوں، اسکولوں اور ڈسپنسریوں کی بہتری کے علاوہ اسٹریٹ لائٹس کی فراہمی و صفائی ستھرائی کو اور خصوصاً سیوریج کے نظام کو بہتر بنانے کے لیے کاموں کو انجام دے رہی ہے۔ افسران و عملہ پوری ایمانداری کے ساتھ اپنے فرائض کے انجام دہی میں مصروف عمل بھی ہے، اور جبکہ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ کی ہدایت کے بعد یقینی طور پر شجرکاری مہم بھی بھرپور انداز میں مومن آباد ٹاؤن کی حدود میں جاری ہے۔ اس موقع پر اراکین کونسل، ڈپٹی ڈائریکٹر سینیٹیشن آفتاب عالم، فوکل پرسن چیئرمین خضر حیات بھی موجود تھے۔ عزیز عارف، ٹی وی ٹوڈے، کراچی۔ چیئرمین مورو میر بیر ٹاؤن علی اکبر نے کہا ہے کہ مورو میر بیر ٹاؤن کی حدود میں رہائش پذیر عوام کو صاف ستھرا اور صحت مند ماحول فراہم کرنا ہماری اولین ترجیح ہے۔ ان خیالات کا اظہار انہوں نے الہی بخشیال میونسپل کمشنر مورو میر بیر ٹاؤن کے ہمراہ محکمہ M&E ڈپارٹمنٹ کے انچارج اور ٹاؤن فوکل پرسن رویش صدیقی کو روشنی کے حوالے سے ہدایت جاری کرتے ہوئے کہی۔ ایکسین M&E نے مین منگو پیر روڈ کے علاقے نورس چورنگی، بڑا بورڈ، اولڈ گولی مار، ریکسر، لو لین اور برج تک تمام لائٹس کی ریپیئرنگ اور نئی لائٹس لگا کر روشن کی انتظامات کو مکمل کیا، جو کہ عرصے دراز سے بند تھی۔ چیئرمین مورو میر بیر ٹاؤن علی اکبر نے کہا کہ یہ مصروف ترین شاہراہ ہے لیکن اندھیرے میں ڈوبی ہوئی تھی، اور ہمارا ٹاؤن روشن ٹاؤن کی طرف گامزن ہے، یعنی کلین اور روشن ٹاؤن، اور ایک پڑھا لکھا ٹاؤن جس میں اسکولوں کی تزئین و آرائش بھی ہے، اور اس میں نصابی اور غیر نصابی سرگرمیوں کو فروغ دینا۔ اور یہی وجہ ہے کہ آج محکمہ M&E کو جو دی گئی ہدایت تھی اس پر عمل کرنے کے بعد ایک مصروف ترین شاہراہ جس پر ہر وقت ٹریفک رواں دواں ہوتی ہے، اس کو روشن کر دیا گیا ہے، اور محکمہ M&E کو ہدایت کر دی گئی ہے کہ اس طرح کی شاہراہوں کو فوری طور پر جہاں پر مرمت کا کام ہے فی الفور کر دیا جائے۔ میونسپل کمشنر الہی بخشیال نے کہا کہ محکمہ M&E اور دیگر ڈپارٹمنٹ مل کر مورو میر بیر ٹاؤن کو ماڈل ٹاؤن بنانے کے لیے ہر ممکن اقدامات کر رہے ہیں، صفائی ستھرائی ہو، پارکوں کی تزئین و آرائش ہو، جبکہ اربن فارسٹ ہو۔ ہماری کوشش ہے کہ ہم مورو میر بیر ٹاؤن کے لوگوں کو بلدیاتی سہولتوں کی دہلیز پہ پہنچائیں، بہتر سفری سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنائیں، صاف ستھرا ماحول اور خواتین بچوں کو صحت مند ماحول اور فضائی آلودگی سے پاک ماحول اور کے لیے ان کے گھر کے نزدیک پارکوں کو بھی مکمل کیا جائے، جس پر چیئرمین مورو میر بیر ٹاؤن علی اکبر نے کہا کہ ٹاؤن کی انتظامیہ جس طرح لگن سے کام کر رہی ہے، ہم ایک سال میں ہی مورو میر بیر ٹاؤن کو ماڈل ٹاؤن کی صف میں لا کھڑا کریں گے۔ عزیز عارف، ٹی وی ٹوڈے۔ میونسپل کمشنر اورنگی ٹاؤن آغا فہد نے کہا ہے کہ ٹاؤن میونسپل کارپوریشن اورنگی ٹاؤن جو ضلع غربی کو خوبصورت اور مستحکم بنانے کے لیے ہر سطح پر بھرپور جدوجہد کا عمل جاری و ساری ہے۔ اس ویژن کے حوالے سے اورنگی ٹاؤن میں کلک کے اشتراک سے عمل میں ایک سادہ مگر پروقار تقریب کا بھی انعقاد کر لیا گیا ہے اور تعارفی اجلاس منعقد کیا گیا۔ تعارفی اجلاس میں کلک کے سینئر افسران ذوالفقار علی لغاری، سید بابر، کنسلٹنٹ ہیرا نذیر اور ٹاؤن میونسپل کارپوریشن اورنگی ٹاؤن کی جانب سے میونسپل کمشنر اورنگی ٹاؤن آغا فہد، ایکسین اورنگی ٹاؤن B&R اور اراکین کونسل نے شرکت کی۔ اس موقع پر میونسپل کمشنر آغا فہد نے کہا کہ اورنگی ٹاؤن میں سندھ گورنمنٹ کے ادارے کلک پروگرام کی جانب سے اورنگی ٹاؤن کی عوام کے دیرینہ مسائل یقینی حل ہونے جا رہے ہیں۔ میونسپل کمشنر آغا فہد نے کہا کہ ڈبل ٹریک سڑکوں کی تعمیر، نالے، سیوریج لائن، پیور بلاکس کے کام، اسکول کی تعمیر و مرمت، یعنی کہ اسکولوں میں جو خستہ حالت ہے اس کی تعمیر و مرمت، پارک کی تزئین و آرائش، جاگنگ ٹریک اور شاہراہوں کی خوبصورتی کے لیے گرین بیلٹس اور سینٹرل آئی لینڈ کی تعمیر کے کام کیے جائیں گے۔ آغا فہد نے کہا کہ اس موقع پر موجود علاقائی معززین سے بھی تعمیراتی امور کے حوالے سے بات چیت کی ہے اور اس حوالے سے عوام کی جانب سے موصولہ تجاویز زیر بحث
आई और तमाम उमूर इलाकाई मुअज़्ज़िज़ीन की मशावरत से अंजाम देने का फैसला कर लिया गया है। इलाकाई मुअज़्ज़िज़ीन ने क्लिक और औरंगी टाउन की जानिब से तामीर और मरम्मत और बल्दियाती वसाइल की फराहमी के हवाले से इलाकाई बाशिंदों की मशावरत के अमल को सराहा और कहा कि इस किस्म के प्रोग्राम हमारे लिए बिल्कुल नए तजर्बा है और आज आपसे मिलकर इलाकाई नौजवान और बच्चों को इनकी मर्जी के मुताबिक सेहतमंद सरगर्मियों में इन्हें भी हिस्सा डालने का मौका मैसर आया है। मुख्तलिफ इलाकों में तारुफी प्रोग्राम का इनेकाद किया जा रहा है और क्लिक और औरंगी टाउन के ताबुत से जहाँ तरक्याती कामों का जाल बिछेगा वहीं औरंगी टाउन भी यकीनी तौर पर खुशहाली की शाहराह पर गामजन होगा। अजीज आरिफ, टीवी टुडे कराची। औरंगी टाउन यकीनी तौर पर आप कहते हो पसमानदा टाउन है, लेकिन यहाँ पर चेयरमैन हाजी जमील सिया और म्युनिसिपल कमिश्नर आगा फहद कोशिश कर रहे हैं कि अपने ग्रीन और ग्रीन के साथ साथ मॉडल टाउन बनाने और स्कूलों पर तवज्जो दिए हुए हैं और यकीनी तौर पर उनकी तवज्जो के बायस ही ये बात मुमकिन हुई कि आज औरंगी टाउन कराची में कुछ नुमाया दिखाई दे रहा है। वो कैसे देख रहा है वो हम बताएंगे। आज एक स्कूल में तकरीब हुई, मौलवी अब्दुल हक स्कूल सेक्टर 11E औरंगी टाउन में, और स्कूल की तकरीब की खास बात ये थी कि यहाँ पर A1 और A ग्रेड में आने वाले तालिबात को कुछ शील्ड विल्ड देनी थी, यानी कि असनाद देनी थी, तो उसके लिए इनको मदऊ किया गया था। तो इस मौके पर चेयरमैन हाजी मोहम्मद जमील जिया औरंगी टाउन मौजूद थे, वहीं पर म्युनिसिपल कमिश्नर आगा फहद और टाउन के अफसरान मौजूद थे, वहीं टाउन काउंसलर इकरा भी मौजूद थी। अच्छा भाई, कोई बात नहीं, मौजूद थी। बहरहाल तो इस मौके पर जहाँ असातिज़ा इकराम की एक बड़ी तादाद मौजूद थी, यकीनन पूरी नहीं थी, और भी स्कूल बहुत हैं, लेकिन इस हाल में मौलवी अब्दुल हक के हाल में काबिल तलाम असातिज़ा और उसके साथ साथ तालिबात की तादाद बड़ी तादाद में आप देख सकते हैं और यकीनी तौर पर ये खुश व खुर्रम थी और खूबसूरत ड्रेस में आज आई भी थी, इसलिए कि इन्होंने कुछ करना भी था, भी हम बताते हैं। इस मौके पर पहले तो वेलकम का एक टैबलो पेश किया गया, फिर एक और पेश किया गया, वो हम थोड़ा सा दिखा देते हैं, सो देखिए। बाद अज़ां एक खूबसूरत तकरीब का इनेकाद किया गया जिसके लिए मदऊ की गई थी पूरी तकरीब, यानी कि A1 और A ग्रेड में आने वाले तालिबात को असनाद और उसके साथ कुछ और, वो भी हम आगे बताते हैं, वो भी देना था। तो इनको कतार से बुलाया गया। हाजी जमील जिया चेयरमैन औरंगी टाउन ने फर्दन तालिबात को शफकत से सर्टिफिकेट दिया, असनाद दी और उसके साथ साथ वो देते रहे, तालिबात आती रहीं लाइन से। और उसके बाद म्युनिसिपल कमिश्नर आगा फहद ने भी अपने मुबारक हाथों से तकलीफ की, इन्होंने जहमत की और इन्होंने भी तालिबात की हौसला अफजाई की और वो देते रहे। लेकिन आप देख रहे इसके साथ एक एनवलप है, यानी लिफाफा जिसे कहते हैं जी। ये लिफाफा जो था वो चेयरमैन औरंगी टाउन हाजी मोहम्मद जमील जिया और म्युनिसिपल कमिश्नर आगा फहद ने अपनी पॉकेट से, यहाँ अपनी तनख्वाह की मद से पैसे निकाले थे और उन्होंने कहा था कि A1 जो ग्रेड आई है तालिबात, उनको 1500 रुपए, जो A ग्रेड आई है उनको 1000 रुपए हम अपनी तरफ से इनाम कैश देंगे। और यकीनी तौर पर ये एक बहुत अच्छा तोहफा था, इसलिए कि नन्हे ये तालिबात जो है ये यकीनन कुछ खा पी लेंगी और असनाद तो यकीनन वो भी अहमियत की हामिल है, हालांकि A4 का गत्ता है, लेकिन नक़द कैश मिलना हौसला अफजाई की बात थी। आप देख रहे हैं कतार से मासूम तालिबात आ रही हैं और मैट्रिक के इम्तिहान में इन्होंने A1 ग्रेड लिया और A ग्रेड लिया। BC को तो आप छोड़ ही दें ना, अभी तो A1 और A की बात हो रही है और कतार देखने कितनी लंबी। अब आपको हम दिखाते हैं A1 वाले की कतार। ये नाम ले रहे हैं अपना इसनाद और ये मोबाइल घूम रहा है कैमरा और ये जा रहा है दूर तक, ये लाइन लगी हुई है तालिबात की। ये है औरंगी टाउन की तालिबात, ये है ना धमाका। इतनी सारी तालिबात औरंगी टाउन में मैट्रिक के इम्तिहान में A1 और A ग्रेड में कामयाब हुई। इस मौके पर यकीनी तौर पर जहाँ ये सब चीज़ें दी गई, तालिबात खुश थी, वहीं पर चेयरमैन हाजी जमील मोहम्मद जिया जो थे चेयरमैन औरंगी टाउन, वो म्युनिसिपल कमिश्नर आगा फहद, वो खुश दिखाई दे रहे थे। और टाउन की जो काउंसलर थी जहाँ इकरा, उन्होंने भी शील्ड दी और कैश इनाम जो था वो भी इन्होंने भी दिया। पैसे इनके नहीं लगे, लेकिन भाई लिफाफा तो 2 का था ना, उन्होंने ब्याह के इकरा को भी दे दिया। तुम्हारे भी नंबर बढ़ जाएंगे टाउन काउंसलर, उन्होंने कहा लाओ भाई हम भी हाथ धो लेते हैं गंगा में, लेकिन लिफाफा उन्होंने दिया रखा, कोई नहीं, हम गवाह हैं, नहीं शाहिद हैं। खैर, ये तकरीब ऐसा तरीके से जहाँ मुकम्मल हुई, वहीं यकीनी तौर पर हाजी मोहम्मद जमील जिया ने बताया कि किसी तालिबात को, किसी भी तालिबात को आगे फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में कोई मसला हो, वो उनसे रब्ता करें, वो उनका मसला हल कराएंगे। यानी कि अगर तालीमी फीस का मसला होगा तो चेयरमैन औरंगी टाउन हाजी मोहम्मद जमील जिया हल करा देंगे। ये बात उन्होंने कही, जरा सुन लीजिए। बहुत ही मायने में ये समझ जाए कि ये जो कैश प्राइस कह रहे थे बहुत ही ज्यादा मायने में समझ जाओ, ये कुछ भी नहीं है, सिर्फ ये हौसला अफजाई के लिए और ये हमारे अपने पॉकेट के अखराजात का और एक हिसाब से ये टाउन की तरफ से नहीं है। और मैं अपनी बच्चों को ये कहता हूँ
یہ اتنا مائنس ہے کہ آپ کو کیا بتاؤں. لیکن آپ جو اپنے تعلیم کے حوالے سے جو بچیاں سپورٹ نہیں کر سکتی ہیں. یقینی طور پر یہ ایک اچھی روایت تھی جو انہوں نے ڈھالی ہے. یہ ایک اچھی روایت پڑھنی بھی چاہیے کہ طلباء و طالبات جو بھی ہوں ان کی حوصلہ افزائی ہو. بعد ازاں پھر ریٹائر ہو جانے والے اساتذہ کرام کو بھی شیلڈ سے نوازا گیا. یہ بھی ایک سادہ سی پروقار تقریب تھی, یقیناً شاندار تقریب تھی. بعد ازاں گروپ فوٹو بھی بنائے گئے. عزیز عارف, ٹی وی ٹوڈے, کراچی. شاہ فیصل ٹاؤن میں یقینی طور پر امتیاز اقبال پل فوٹو 10 جنوری 2024 کو باقاعدہ 36 سال نوکری کرنے کے بعد رخصت ہو گئے. رخصت ہونے کا مطلب تبادلہ نہیں ہوا بلکہ وہ ریٹائر ہو گئے. ان کی ریٹائرمنٹ میں یقینی طور پر کچھ نے یوم نجات منایا اور کچھ نے یوم تشکر. کوئی بات نہیں, کیوں منایا ہمارے پاس پوری تفصیل ہے. لیکن کچھ افسران بہت خوش تھے کہ جان چھوٹی لاکھوں پائے. لیکن ان کا خیال تھا کہ آنے والا میونسپل کمشنر کیسا ہوگا, صرف یہ سوال تھا. لیکن امتیاز اقبال پل فوٹو روانہ ہو گئے اور آج نئے میونسپل کمشنر, جی ہاں نئے میونسپل کمشنر شاہ فیصل ٹاؤن ساجد رید نے بھی اپنے عہدے کا چارج سنبھال لیا. ہمارے ذرائع کے مطابق 1 مہینے پہلے ہی ان کا آرڈر ہو چکا تھا. لیکن امتیاز اقبال پل فوٹو کے ریٹائرمنٹ کے بعد الیکشن کمیشن حائل نہیں ہوتا, اس لیے کہ ریٹائر ہونے کے بعد خالی ہونے والی سیٹ پر الیکشن کمیشن کو کوئی اعتراض نہیں ہوتا, تعیناتی پر فل اینڈ فل کر دیتا ہے. چیئرمین شاہ فیصل ٹاؤن گوہر علی خٹک نے نئے میونسپل کمشنر شاہ فیصل ٹاؤن ساجد رید کو اپنے عہدے کا چارج سنبھالنے پر مبارکباد دی اور کہا کہ ساجد رید کا چارج سنبھالنے سے شاہ فیصل ٹاؤن کی ترقی کے سفر میں مزید بہتری آئے گی. اس موقع پر میونسپل کمشنر شاہ فیصل ٹاؤن ساجد رید نے کہا کہ میں یہاں پر موجود تمام افسران کا دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور خاص کر چیئرمین شاہ فیصل ٹاؤن گوہر علی خٹک اور وائس چیئرمین طارق محمود اور افسران و ملازمین نے جس طرح میرا والیانہ استقبال کیا ہے, میں ان لوگوں کو مشکور ہوں. اور یہ وقت پر مجھے یہ ہمیشہ یاد بھی رہے گا اور یاد رہنا چاہیے کیونکہ آگے آپ کو بہت کچھ یاد آ جائے گا. کوئی بات نہیں. انہوں نے اپنی ترجیحات کا بھی ذکر کر دیا جس میں تعلیم, صحت اور صفائی ترجیحات کو واضح کیا. کوئی بات نہیں. شاہ فیصل ٹاؤن کے تمام افسران میرے ساتھ بھرپور تعاون کریں گے, یہ انہوں نے امید ظاہر کی ہے اور ہم ایک ٹیم بن کر کام کریں گے. والعالم بالصواب. تاہم اس موقع پر وائس چیئرمین طارق محمود جہاں موجود تھے, وہیں ڈائریکٹر سالٹ ویسٹ فرحان شبیر, ایڈیشنل ڈائریکٹر غفار پلیجو, ڈپٹی ڈائریکٹر LTR انور علی ملا, ڈائریکٹر انفارمیشن طاہر اقبال, اسسٹنٹ ڈائریکٹر انفارمیشن واحد صدیقی, ایکسین اور سب انجینئر B&R اور دیگر بلدیاتی نمائندے بھی موجود تھے. آنے والا وقت بتائے گا ساجد رید کون سے اور کیسے میونسپل کمشنر ہیں, لیکن بہرحال ان کو خود ہی پتہ چل جائے گا کہ وہ کہاں آئے ہیں اور کیا ہو سکتا ہے. عزیز